بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں آپ بالکل ٹھیک ٹھاک خیریت کے ساتھ ہوں گے. ناظرین، آج میں آپ کو خواب میں پیاس دیکھنے کی تعبیر بتاتی ہوں. حضرت ابراہیم کرمانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں پیاس کا دیکھنا مال حرام اور بدی اور ناخوش بات ہے. اگر خواب کا دیکھنے والا نیک اور پارسا ہے اور کوشش سے اپنے آپ کو پیاس کھانے سے روکتا ہے تو خیر کی دلیل ہے، اور اگر پارسا نہیں ہے تو مال حرام کرے گا اور ہمیشہ بری بات سنے گا، خاص کر کے اگر پیاس سرخ دیکھے. اور اگر دیکھنے والا خاص کر اگر پیاس سرخ دیکھے اور پکا ہوا پیاس کھایا ہے تو دلیل ہے کہ آخر کار حرام کھانے سے توبہ کرے گا، حق تعالیٰ کی طرف رجوع کرے گا. حضرت جعفر صادق رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں پیاس کا دیکھنا تین وجہ پر ہے، ایک تو مال حرام، دوسرا کاموں میں خرابی، تیسرا ہے غیبت. ناظرین، پیاس کا دیکھنا اگر پارسا دیکھتا ہے تو وہ اس کے لیے اچھا ہے، اور اگر بد دیکھتا ہے تو اس کے لیے وہ بدی ہے. امید کرتی ہوں کہ آج آپ کو پیاس دیکھنے کی تعبیر کا پتہ چل گیا ہوگا. جانے سے پہلے صرف اتنا ہی ہوں گی، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں اور میری ویڈیوز کو بھی دوسروں تک ضرور شیئر کر دیا کریں. تھینک یو، اللہ حافظ.